अस्सलाम वालेकुम। आज एक वीडियो बनाई है, मतलब बहुत एक शॉर्ट फार्मूले मैंने इंशाल्लाह आपके लिए बनाए हैं कि आप उम्मीद है कि आप बहुत लाइक करेंगे। अगर अच्छी वीडियो मिलती है ज़रूर शेयर करें। अगर एचडी रिजल्ट इंशाल्लाह यूट्यूब पे एचडी रिजल्ट होता है। अगर कुछ लड़के बोलते हैं कि फेसबुक पे वो वीडियो क्लियर नहीं आती, या टिकटॉक पे, मतलब टिकटॉक पे तो लड़के बोल देते हैं कि कंप्लीट वीडियो। भाई यूट्यूब पे एचडी रिजल्ट हमेशा मिलता है। अगर क्वालिटी आप चेंज करके देखें, 1080 करके देखें तो एचडी रिजल्ट आएगा। इस फॉर वीडियो में इंशाल्लाह मैं आपको बताता हूँ कि रेडियस को लेकर बूम लेंथ निकालने का फार्मूला। जो भी बूम निकल और जो भी, मतलब आपके पास कोई भी अगर डिग्री और डिग्री भी बने, लेट्स सपोज ये 30 की डिग्री बनानी है, मतलब कि अगर आपके पास कोई भी ऐसा आ जाता है कि 15 की डिग्री बनानी है और बूम लेंथ उतना ही निकले कि डिग्री 15 की बने और बूम लेंथ भी निकले, यानी एक फार्मूले से आपने दो चीजें निकालनी है। फार्मूला क्या है? ये वाला फार्मूला है सिंपल 1.035। ये फार्मूला है ये वाला। और डिग्री किसके लिए? ये सिर्फ 15 डिग्री बनाने के लिए है। आपको हमेशा याद रखना है कि 15 डिग्री बनाने के लिए Z1.035 से मल्टीप्लाई करना है। जितना भी रेडियस हो, आपका रेडियस जितना भी होता है, आपने इस चीज से मल्टीप्लाई कर देना है, तो आपका बूम लेंथ आ जाएगा। ये बूम लेंथ आ जाएगा। अगर आपका बूम लेंथ आ जाता है तो कैलकुलेटर से आप क्रॉस चेक भी कर सकते हैं, इंशाल्लाह डिग्री 15 की बनेगी। सेम अगर लेट्स सपोज 10 रेडियस है हमारा, अभी 10 रेडियस है, जरब 1.35 से करेंगे तो आपका हमारा बूम लेंथ आ जाएगा 10.35 से। तो साइंटिफिक कैलकुलेटर से चेक करें, इंशाल्लाह आपका डिग्री जो है वो 15 ही बनेगा। उसके बाद एक और फार्मूला है, ये वाला फार्मूला। ये कंप्लीट फार्मूला है। ये फार्मूला क्या है कि अगर आपके पास बूम लेंथ दिया हो और डिग्री दी हो तो रेडियस निकालना है। उसके लिए क्या करना है? आपने सिंपली बूम लेंथ जरब कॉस डिग्री, आपका रेडियस निकल आएगा। दो फार्मूले हैं, एक शॉर्ट फार्मूला है, ये सिर्फ 15 डिग्री के लिए है, और रेडियस कोई भी आपके पास बूम लेंथ हो और डिग्री हो तो आप रेडियस निकाल सकते हैं। चलिए ये हम लोग अभी चेक करते हैं कि उससे साइंटिफिक कैलकुलेटर से चेक करते हैं। अभी लेट्स सपोज हमारा रेडियस हम लोगों ने लिया था 10। अभी साइंटिफिक कैलकुलेटर से हमारा रेडियस था 10 डिग्री। ये वाला, ये जो चीज थी, ये फार्मूला जो मैंने शॉर्ट बताया है कि 1.035, तो रेडियस से मल्टीप्लाई किया तो हमारा बूम लेंथ आ गया 10.15, 10.35, सॉरी, बूम लेंथ निकला। तो साइंटिफिक कैलकुलेटर से कॉस 10, साइंटिफिक कैलकुलेटर से शिफ्ट कॉस इनवर्स 10 डिवाइड बूम लेंथ। बूम लेंथ कितना आया था? 10.35 इज इक्वल, हमारी डिग्री आ गई 15 की। ये आपकी ये फार्मूला है। हमेशा आप इस फार्मूले को देखें, बेशक कैलकुलेटर से चेक करें, आपकी डिग्री 15 ही आएगी। उसके बाद दूसरा जो चीज मैं बोल रहा था, मतलब अभी हमारे पास था कि अगर बूम लेंथ, क्या वाकई शॉर्ट फार्मूले से रेडियस 10 ही आता है जो हम लोगों ने एग्जांपल में, ये जो फार्मूला था ये वाला, कि अगर हमारे पास आ जाता है कि बूम लेंथ भी आ गया, डिग्री भी आ गई, तो रेडियस कैसे निकलना है? कैलकुलेटर से सेम आप क्रॉस चेक भी करें, इंशाल्लाह आपका वो फार्मूला सारा सेम ही आएगा। कैसे चेक करना? सिंपली आगे अभी सिंपली चेक करें, हमारे पास था बूम लेंथ 10.35 मल्टीप्लाई काज करना है, काज इनवर्स या शिफ्ट काज नहीं करना। काज डिग्री कितनी थी? 15 की। आपका रेडियस आ गया पूरा 10, ये 9.99 मतलब 10 आ गया। तो ये वाला फार्मूला भी कवर हो गया, ये फार्मूला भी हो गया। दो फार्मूले हो गए इसमें। नेक्स्ट चलते हैं इंशाल्लाह आप लोगों के लिए सेम वही।
اگر 20 کی ڈگری کا فارمولا ہے، آپ نے سمپلی یہ کرنا ہے 1.065 جتنا بھی ریڈیوس ہو 20 ڈگری بنانی ہے، آپ نے صرف اس کو ملٹیپلائی کرنا ہے 1.065 سے، آپ کی 20 ڈگری بنے گی۔ بوم لینتھ ابھی سیم وہ 10 سے ملٹیپلائی کر کے اگر آپ کا 1.065 کرتے ہیں تو 10.65 آتا ہے بوم لینتھ آئے گا۔ بے شک کراس چیک کریں، ڈگری بھی 20 کی بنے گی۔ بعد میں آپ بوم لینتھ اور ڈگری کو لے کر ریڈیس چیک کریں، جو اگزامپل لیا تھا واقعی ریڈ 10 آتا ہے، 10 ہی آئے گا انشاءاللہ۔ سیم 25 ڈگری کے لیے آپ نے یہ والا فارمولا ہے 1.04 سے کرنا ہے، تو آپ کی ہمیشہ 25 ڈگری کے لیے جتنا بھی ریڈیس ہو آپ نے ہمیشہ اس یونٹ سے ملٹیپلائی کر دینا، آپ کا بوم لینتھ بھی آئے گا اور ڈگری اتنی بنے گی۔ اگر یہ والی 1.04 سے کریں گے تو 25 ڈگری بنے گی اور بوم لینتھ اتنا ہی آئے گا کہ آپ کے پاس ڈگری 25 کی بن جائے۔ بے شک کراس چیک کریں، یہ 30 کی ڈگری ہے، 30 کی ڈگری کے لیے ابھی یہ دیکھ رہے ہیں 30 کی ڈگری ہے ہمیشہ۔ آپ اس کے لیے اگر آپ کرتے ہیں کہ جتنا بھی ریڈیس ہو 1.15 سے کریں گے تو آپ کا ہمیشہ 30 ڈگری بنے گی اور بوم لینتھ اتنا ہی آئے گا۔ ابھی یہ اگزامپل میں نے لی تھی کہ 10 ریڈیس کا ضرب 1.15 کیا تو بوم لینتھ ہمارا آیا تھا یہ 11.5 ہے۔ اور ابھی کیلکولیٹر سے بے شک چیک کر لیتے ہیں۔ شفٹ کاز 10 ریڈیس تھا ڈیوائڈ ہمارا بوم لینتھ تھا یہ 11.5 تو 11.5 یہ 30 کی ڈگری آپ کی بن جائے گی۔ سیم 30 کی ڈگری بھی بن گئی، یہ والی 30 کی ڈگری بھی بن گئی۔ ابھی چیک کرتے ہیں فارمولے سے کہ کیا بوم لینتھ جو ہمارا یونٹ سے آیا تھا وہ واقعی ریڈیس جو 10 لیا تھا وہ آتا ہے۔ سیم وہی واپس کیلکولیٹر کی طرف جاتے ہیں، ہمارا بوم لینتھ آیا ہے 11.5 ضرب جتنا بھی بوم لینتھ ہو اس کو ضرب شفٹ نہیں کرنا، صرف کاز سے کرنا ہے، سمپلی کاز ڈگری جو ہماری تھی 30 کی از اکول دیکھ 9.995 تو ریڈیس بھی 10 ہو گیا، تو مطلب یہ والا فارمولا ہے۔ سمپلی آگے چلتے ہیں، یہ والا ہے 35 ڈگری کے لیے 1.022 یہ والا فارمولا 1.220 یہ والا فارمولا ہے 35 ڈگری کے لیے۔ اگر 35 ڈگری بنانی ہے جتنا بھی ریڈیس ہو اس کو اس یونٹ سے ملٹیپلائی کر دیں، صرف 35 کی ڈگری ہی بنے گی اور بوم لینتھ اتنا آئے گا۔ اس سے آگے چلتے ہیں، 40 ڈگری ہے تو اس کو کرنا ہے 1.305 سے، تو 40 کی ہی ڈگری بھی بنے گی اور بوم لینتھ اتنا ہی آئے گا کہ 40 ڈگری بھی بنے گی اور ریڈیس آپ بعد میں چیک کریں اتنا انشاءاللہ آئے گا۔ 45 ڈگری کے لیے آپ نے سمپلی وہی کرنا ہے 1.14 یعنی 1.41 سے ملٹیپلائی کریں گے تو آپ کا بوم لینتھ 45 ڈگری کے لیے نکلائے گا اور ڈگری بھی 45 کی بنے گی۔ بے شک کیلکولیٹر سے چیک کر لیں، یہ فارمولے انشاءاللہ پکچر کے ساتھ میں کمپلیٹ اپلوڈ بھی کروں گا، ویڈیو میں اٹیچ ہوگی۔ 50 ڈگری کے لیے سمپلی آپ نے یہ والا فارمولا لگانا، جتنا بھی ریڈیس ہو 1.555 کریں گے، جتنا بھی ریڈیس ہو، ابھی 10 میٹر ریڈیس ہے، 10 ضرب 1.555 آپ کا بوم لینتھ آ جائے گا 15، تو 15 بوم لینتھ آ جائے گا۔ ڈگری بے شک آپ کیلکولیٹر سے چیک کر لیں، ریڈیس 10 کو لے کے ڈیوائڈ 15 بوم لینتھ، آپ کی ڈگری پوری 50 کی بنے گی۔ اس کے بعد اگر کراس چیک کرنا ہے کہ ریڈیس 10 تھا تو واقعی آتا ہے نہیں آتا، بوم لینتھ ضرب فارمولا تھا کاز ڈگری آپ کا ریڈیس آ جائے۔ اس کے بعد 55 ڈگری کے لیے یہ جو یونٹ میں نے بتا رہا ہوں یہ صرف فکس ڈگریوں کے لیے ہیں، 15 20 25 ایسے ہر 5 ڈگری کے لیے، نہیں کہ اگر 55 ہے
تو اس کو دوسرے سے ملٹیپلائی کریں. اگر 55 ڈگری بنانی ہے بوم کی تو اس کو ملٹیپلائی کرنا ہے 1.743 سے، تو آپ کی 55 کی ڈگری ہی بنے گی. سیم آگے 60 ڈگری کے لیے 2 سے ملٹیپلائی کریں گے. جیسے ہم نے سنا ہوا ہے کہ جتنا بھی ریڈیوس ہو اس کو ملٹیپلائی 2 کریں تو بوم لینتھ 60 ڈگری کا بنے گا. سیم ایسے ہی ہے. یہ آگے چلتے ہیں 65 ڈگری کے لیے 2.4 کو ملٹیپلائی کریں. جتنا بھی ریڈیوس ہو 65 کی ڈگری بنے گی اور بوم لینتھ اتنا ہی آئے گا کہ ڈگری 65 کی بنے. سیم 70 ڈگری کے لیے آپ نے جتنا بھی ریڈیوس ہو 2.94 یعنی 2.94 سے ملٹیپلائی کریں. جتنا بھی ریڈیوس ہو ڈگری 70 کی ہی بنے گی ہمیشہ، بے شک سائنٹیفک کیلکولیٹر سے چیک کریں. 75 ڈگری کے لیے آپ نے ہمیشہ 75 ڈگری کے لیے آپ نے 3.9 سے ضرب کرنا ہے، آپ کی ڈگری 75 کی بنے گی. اس کے بعد 80 ڈگری کے لیے 5.8 کریں گے. جتنا بھی ریڈیوس ہو انشاءاللہ آپ کا بوم لینتھ اتنا ہی آئے گا کہ ڈگری 80 کی ہی بنے، یہ والی ڈگری. تو یہ ساری پچھلے جتنے بھی فارمولے ہیں میں ان کی ویڈیو کے ساتھ اٹیچ بھی کر دوں گا انشاءاللہ. اچھی لگے تو ضرور شیئر کریں. ایچ ڈی ریزلٹ کے لیے یوٹیوب پہ ضرور چیک کریں.